السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کی نیوز ایچ ڈی، میں ہوں حارث علیشہ گیلانی۔ چلتے ہیں آج کی اہم خبروں کی طرف۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہوئے رخ کریں گے اسلام آباد کا، جہاں سے رپورٹ کر رہے ہیں ہمارے نمائندے یاسر ملک۔ ملک بھر میں واٹس ایپ سروسز بدستور متاثر، کروڑوں صارفین پریشان۔ ملک بھر میں واٹس ایپ سروسز کئی روز سے متاثر ہونے سے کروڑوں ڈیٹا صارفین کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ مختلف شہروں میں سماجی رابطوں کی اپلیکیشن واٹس ایپ اور فیس بک کی سروسز متاثر ہیں۔ موبائل انٹرنیٹ کے ذریعے واٹس ایپ پر تصاویر، ویڈیوز اور آڈیو میسیجز ڈاؤن لوڈ نہیں ہو رہے، تاہم وائی فائی کے ذریعے یہ سہولیات ڈاؤن لوڈ ہو رہی ہیں۔ سروسز متاثر ہونے سے صارفین کو پیغام رسانی اور ایک دوسرے سے رابطہ کرنے میں مشکلات کا سامنا ہے۔ سوشل میڈیا پر اس حوالے سے مختلف قیاس آ رہی ہیں کی جا رہی ہیں۔ بعض صارفین نے حکومت کی جانب سے انٹرنیٹ سروس فراہم کرنے والی کمپنیوں پر نیکسٹ جنریشن فائر وال لگانے کو اس کی وجہ قرار دیا ہے۔ دوسری جانب پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی پی ٹی اے اس معاملے پر کوئی موقف دینے سے گریزا ہے۔ ترجمان پی ٹی اے نے کال اور میسیجز کرنے کے باوجود کوئی جواب نہیں دیا۔